ہم اس کو نبھانے آئے ہیں ہم اس کو نبھانے آئے ہیں ہم اس کو نبھانے آئے ہیں اے موتی ہمیں کچھ فکر نہیں ہم دین بچانے آئے ہیں ہم دین بچانے آئے ہیں ہم دین بچانے آئے ہیں میں نہ ہو یہ بیکار کہیں چلنا پڑے تلوار اس وقت ہمارے مقصد کو کانٹے میں وفا کے ڈالنا ہے یہ کام تمہارا ہے زینب عباس کا غصہ ٹالنا ہے عباس کا غصہ ٹالنا ہے عباس کا غصہ ٹالنا ہے نکلا ہے علم مردہ